ونقيض المشروطة العامة الحينية الممكنة ونقيض العرفية العامة الحينية المطلقة، وهذا في البسائط الموجهة، ونقائض المركبات منها مفهوم مردد بين نقيض بسائطها، والتفصيل يطلب من مطولات الفن. تناقض کی بحث پڑھ رہے ہیں آپ. آپ نے پڑھا تھا کہ دو قضیہ مخصوصہ کے درمیان تناقض کے لیے آٹھ شرطوں کا ہونا ضروری ہے بھائی، اور قضیہ محصورہ میں تناقض کے لیے، دو قضیہ محصورہ میں تناقض کے لیے آٹھ شرطوں کے ساتھ ساتھ ایک نویں شرط بھی ضروری، اور وہ یہ کہ دونوں کم میں مختلف ہوں بھائی. یعنی ایک میں اگر کلیت ذکر ہے تو دوسرے میں جزئیت ذکر ہو، اور قضایا موجہ کے اندر، دو قضایا موجہ میں تناقض کے لیے اختلاف الجہت بھی ضروری ہے بھائی. اختلاف الجہت بھی ضروری ہے، یعنی اگر ایک میں ایک جہت ذکر ہے تو دوسرے میں دوسری جہت ذکر ہو. چنانچہ آپ کو انہوں نے بتلایا تھا کہ ضروریہ مطلقہ جو ہے اس کی نقیض ممکنہ عامہ آئے گی بھائی، ممکنہ عامہ، اور دائمہ مطلقہ کی نقیض مطلقہ عامہ آئے گی. آج آپ کو بتلا رہے ہیں ونقیض المشروطۃ العامۃ الحینیۃ الممکنۃ، کہ مشروطہ عامہ کی نقیض حینیہ ممکنہ آئے گی. ونقیض العرفیت العامتی، اور عرفیہ عامہ کی نقیض جو ہے الحینیت المطلقہ، تو حینیہ مطلقہ آئے گی بھائی. یہ دو نئے موجہات یہاں ذکر کر رہے ہیں، ایک حینیہ ممکنہ اور ایک حینیہ مطلقہ بھائی. یہ دو موجہات، ان کو عام موجہات میں مناطقہ ذکر نہیں کرتے، صرف نقائص کے اندر یہاں ان کو ذکر کرتے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو ان کو پہلے ذکر نہیں کیا، اب یہاں پر ذکر کر رہے ہیں کیونکہ نقیض کی بحث سے ان کا تعلق ہے بھائی، تو وہاں عام بحثوں سے تعلق نہیں، اس لیے ان کو ذکر نہیں کرتے بھائی. تو انہوں نے سب سے پہلے کیا بتلایا بھائی؟ مشروطہ عامہ کی نقیض کیا آئے گی؟ حینیہ ممکنہ. مشروطہ عامہ کسے کہتے تھے بھائی؟ آپ نے پڑھا تھا بھائی، مشروطہ عامہ کسے کہتے ہیں؟ ہاں، جس میں موضوع کے لیے محمول کا ثبوت یا موضوع سے محمول کی نفی ضروری ہو، جب تک ذات موضوع وصف عنوانی کے ساتھ موصوف رہے. کیا پڑھا تھا؟ جس میں موضوع کے لیے محمول کا ثبوت یا موضوع سے محمول کی نفی ضروری ہو، یعنی بے ضرورت کی قید اس میں آئے گی، ضروری ہو جب تک ذات موضوع وصف عنوانی کے ساتھ موصوف رہے، یعنی جب تک ذات موضوع کے لیے وصف عنوانی ثابت ہے بھائی. اس کی کیا مثال آپ نے پڑھی تھی؟ بِالضرورتی کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا، بِالضرورتی کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا، کہ یقینی طور پر ہر کاتب جو ہے وہ متحرک الاصابع ہے، اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں، ما دام کاتبا جب تک وہ کاتب ہے. تو اس کی نقیض کہتے ہیں حینیہ ممکنہ آئے گی بھائی، حینیہ ممکنہ. یہ تھا مشروطہ عامہ بھائی، اس کی نقیض کیا آئے گی؟ حینیہ ممکنہ. حینیہ ممکنہ کسے کہتے ہیں یہ لکھ لیجئے بھائی، جلدی جلدی لکھیے بھائی. حینیہ ممکنہ، حینیہ ممکنہ،
وہ قضیہ ہے، وہ قضیہ ہے جس میں بحسب الوصف، جس میں بحسب الوصف جانب مخالف سے، جانب مخالف سے ضرورت کی نفی، ضرورت کی نفی کا حکم لگایا جائے، ضرورت کی نفی کا حکم لگایا جائے، لکھ لیا بھائی؟ کیا لکھا؟ وہ حینیہ ممکنہ، وہ قضیہ ہے جس میں بحسب الوصف جانب مخالف سے ضرورت کی نفی کا حکم لگایا جائے. آسان لفظوں میں یوں کہیے، آسان لفظوں میں یوں کہیے کہ حینیہ ممکنہ وہ قضیہ ہے، کہ حینیہ ممکنہ وہ قضیہ ہے جس میں یہ حکم لگایا جائے، جس میں یہ حکم لگایا جائے کہ موضوع کے لیے، کہ موضوع کے لیے محمول کا ثبوت، محمول کا ثبوت یا موضوع سے، یا موضوع سے محمول کی نفی، یا موضوع سے محمول کی نفی ممکن ہے، ممکن ہے جب تک ذات موضوع، جب تک ذات موضوع وصف عنوانی سے، موصوف رہے، جب تک ذات موضوع وصف عنوانی سے موصوف رہے، موصوف رہے. مثلا کل کاتب ضاحک، کل کاتب ضاحک بالامکان العام، کل کاتب ضاحک بالامکان العام حین ہوا کاتب، حین ہوا کاتب. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے مثال کا بھائی؟ کل کاتب ضاحک بالامکان العام حین ہوا کاتب، ہر کاتب وہ ضاحک ہے، ہر کاتب کا ضاحک ہونا ممکن ہے حین ہوا کاتب، جس وقت وہ کاتب ہے. حین کا معنی ہے وقت بھائی، حین ہوا کاتب جب تک، جس وقت وہ کاتب ہے. لکھ لیا بھائی؟ بھائی دیکھیے کیا لکھا آپ نے، حینیہ ممکنہ وہ قضیہ ہے جس میں بحسب الوصف جانب مخالف سے ضرورت کی نفی کا حکم لگایا جائے. بھائی کس قضیے میں جانب مخالف سے ضرورت کی نفی کا حکم ہوتا تھا؟ ممکنہ عامہ کے اندر بھائی،
ممکنہ ممکنہ عامہ میں تھا جانب مخالف سے ضرورت کی نفی، تو یہ حینیہ ممکنہ بعینی ہی وہی ہے، صرف ایک قید اس کے اندر زائد ہے، اس میں بھی جانب مخالف سے ضرورت کی نفی ہے لیکن بحسب الوصف، بحسب الوصف یعنی جب تک ذات موضوع کے لیے وصف عنوانی ثابت ہے. تو دیکھیے مثال کو دیکھیں، کل کاتب ضاحک بالامکان العام، صرف یہاں تک دیکھیں تو دیکھیے یہ ممکنہ عامہ ہے، کل کاتب ضاحک بالامکان العام یہ ممکنہ عامہ ہے. ایک ساتھ نئی قید آ گئی، حین ہوا کاتب، یا وہی قید بے شک ذکر کر دیں بھائی، ما دامہ ہوا کاتب بھائی، سورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ حین ہوا کاتب، جس وقت وہ کاتب ہے، بعین ہی یہ اسی کی طرح ہے بھائی، ما دامہ ہوا کاتب کی طرح. تو جب تک ذات موضوع کے لیے وصف عنوانی ثابت ہے اس وقت تک اس کا ضاحک ہونا ممکن ہے بھائی، ضاحک ہونا ممکن ہے. تو یہ ممکنہ عامہ ہوا، البتہ اس میں حین یعنی وقت کی قید ہے، اس لیے اس کو حینیہ ممکنہ کہتے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو حینیہ مطلقہ کون سا قضیہ ہوا؟ جس میں جانب مخالف سے ضرورت کی نفی ہو بحسب الوصف بھائی. حینیہ ممکنہ کیسے کہتے ہیں؟ ہاں وہی، جس میں جانب مخالف سے ضرورت کی نفی ہو بحسب الوصف. تو یہ بحسب الوصف اس میں قید زائد آ گئی، ورنہ یہ بعین ہی وہی ممکنہ عامہ ہے بھائی. تو کل کاتب ضاحک بالامکان العام حین ہوا کاتب بھائی، حین ہوا کاتب، ہر کاتب کا ضاحک ہونا ممکن ہے جس وقت وہ کاتب ہو، جس وقت وہ کاتب ہو اس وقت اس کا ضاحک ہونا بھی ممکن ہے بھائی، ممکن ہے. اب یہ کس کی نقیض ہے بھائی؟ مشروطہ عامہ کی. یہ نقیض کس طرح ہے مشروطہ عامہ کی بھائی؟ مشروطہ عامہ کس کو کہتے تھے؟ جس میں بحسب الوصف ضرورت کا ثبوت ہوتا تھا بھائی. مشروطہ عامہ، کل کاتب متحرک الاصابع بالضرورت ما دام کاتبا، کل کاتب متحرک الاصابع بالضرورت ما دام کاتبا. تو مشروطہ عامہ میں کیا ہوتا تھا؟ ہاں، موضوع کے لیے محمول کا ثبوت یا محمول کی نفی ضروری تھی جب تک ذات موضوع کے لیے وصف عنوانی ثابت تھا. یعنی جس میں بحسب الوصف ضرورت کا ثبوت تھا، جس میں ضرورت کا، کل کاتب متحرک الاصابع بضرورت ما دام کاتبا، جس میں بحسب الوصف ضرورت کا ثبوت تھا بھائی. بات سمجھ آ رہی ہے؟ مشروطہ عامہ میں کیا تھا؟ وصف کے اعتبار سے ضرورت کا ثبوت تھا، ضروری تھا اس میں. کس اعتبار سے؟ وصف کے، محمول کا ثبوت کس اعتبار سے تھا؟ وصف کے اعتبار سے. اور کس قید کے ساتھ؟ ضرورت کی قید کے ساتھ. تو جس میں بحسب الوصف ضرورت کا ثبوت تھا، اور اس میں کیا ہے حینیہ ممکنہ میں؟ بحسب الوصف جانب مخالف کی ضرورت کی نفی. تو ایک گویا یوں کہیں جس میں بحسب الوصف ضرورت کی نفی ہے، اور اس میں کیا تھا؟
بحسب الوقت ضرورت کا ثبوت تھا. تو مشروطہ عامہ میں بحسب الوقت ضرورت کا ثبوت ہے, اور حینیہ ممکنہ میں بحسب الوقت ضرورت کی نفی ہوتی ہے. تو یہ دونوں ایک دوسرے کی نقیض ہوئے بھائی, ایک میں ضرورت کا ثبوت ہے, ایک میں ضرورت کی نفی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مثلا جو آپ نے کہا کل کاتب ضاحق بالامکان العام حین ہوا کاتب, اس میں جانب مخالف سے ضرورت کی نفی ہے, کیونکہ ممکنہ عامہ ہے نا, اور اس کے ایک حصہ جو ہے کیا ہے ممکنہ عامہ, اور ممکنہ عامہ میں کیا ہوتا ہے جانب مخالف سے ضرورت کی نفی ہوتی ہے, اور بحسب الوصف ہے پھر یہ وصف کی اس میں زائد قید آ گئی بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی کہ دونوں کس طرح ایک دوسرے کی نقیض ہیں, ایک میں کیا ہے مشروطہ عامہ میں بحسب الوصف ضرورت کا ثبوت ہے, اور حینیہ ممکنہ میں بحسب الوصف ضرورت کی نفی ہے بھائی, جانب مخالف سے جو ضرورت کی نفی ہے بھائی, تو ایک دوسرے کی نقیض ہوئے بھائی. اچھا مثال اس کی لکھیں بھائی, جس میں کس طرح ایک دوسرے کی نقیض کس طرح پھر بنائیں گے بھائی ایک قضیے کی بھائی, لکھیے بھائی. پہلے پہلا قضیہ لکھ لیجئے مشروطہ عامہ, مشروطہ عامہ جی, مشروطہ عامہ لکھیے بِالضرورتی کل کاتب متحرک الاصابع, بِالضرورتی کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتباً. لکھ لیا بھائی, بِالضرورتی کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا. اب نقیض بنائیے بھائی اس کی, حینیہ ممکنہ جی, لا شیء من الکاتب بھائی, کلیہ کی نقیض, کلیہ کیسے بنا رہے ہو بھائی, کلیت کو جزئیت سے بدلو, بعض الکاتب بھائی. اچھا یہ بلکہ مثال دوسری لکھو بھائی, یہ اس سے آپ بِالضرورت, میں نے بتایا تھا یہ بِالضرورت بِالامکان العام وغیرہ جو جہت ذکر ہوتی ہے اس کو آگے پیچھے کہیں بھی ذکر کیا جا سکتا ہے, تو اس کو ذرا آخر میں ہی ذکر کر دو تاکہ کلیت یا جزئیت شروع میں آ جائے, آپ کے لیے بنانا آسان ہو جائے. یا تو دوبارہ لکھ لو یا بِالضرورت کو آخر میں لے جائیں بھائی. کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا بِالضرورتی, بِالضرورت کو آخر میں لے جائیں بس, باقی وہی لکھیں بھائی. کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا بِالضرورتی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا اب بنائیے بھائی اس کی نقیض بھائی, کل کاتب کی جگہ کیا لے آئیں گے, بعض الکاتب, اور متحرک الاصابع ہے یہاں پر, ایجاب ہے سلب ہے, ایجاب, ایجاب کی جگہ نقیض میں پھر کیا لاتے ہیں سلب, اور سلب ہو تو اس کی نقیض میں کیا لاتے ہیں ایجاب, تو سلب لے کر آؤ. بعض الکاتب لیس بمتحرک الاصابع, لکھتے جائیے بھائی, بعض الکاتب لیس بمتحرک الاصابع, لکھ لیا یہاں تک بھائی, لیس بھی ہاں, بعض الکاتب لیس بمتحرک الاصابع
بحسب الوصف والقید لاؤ بھائی، حینیہ ممکنہ بنا رہے نا، اس میں وصف کی قید تھی، کیا وصف کی قید مثال میں لکھوائی تھی؟ حین ہوا، یہاں وصف عنوانی کے مطابق بنا لیں، وصف عنوانی کیا ہے؟ کاتب بھائی، اسی سے حین ہوا کاتب، ہاں وہ بھی لے، وہ آخر میں لے آئے، پھر جہت بھی لانی ہے یاد رکھنا، حین ہوا کاتب بعض الکاتب لیس بمتحرک الاصابع حین ہوا کاتب. اور اب جہت لے کر آؤ بھائی، حینیہ ممکنہ میں کون سی جہت تھی؟ بالامکان العام، وہ بھی آخر میں لکھیں، بالامکان العام بھائی، لکھ لیا بھائی، بعض الکاتب لیس بمتحرک الاصابع حین ہوا کاتب بالامکان العام، چاہے بالامکان العام کو پہلے لے آئیں، حین ہوا کاتب کو مؤخر کر دیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا بھائی، لکھ لیا بھائی. اچھا مشروطہ عامہ کیا لکھا تھا؟ کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا بضرورت، یعنی ہر کاتب کا متحرک الاصابع ہونا ضروری ہے جب تک وہ کاتب ہے. اور نقیض کیا بنائی اس کی؟ کہ بعض کاتبوں کا متحرک الاصابع نہ ہونا ممکن ہے جس وقت وہ کاتب. ایک میں کہا ہر کاتب کا متحرک الاصابع ہونا ضروری ہے جب تک وہ کاتب ہے، اور دوسرے میں کیا بتلایا؟ کہ بعض کاتبوں کا متحرک الاصابع نہ ہونا بھی ممکن ہے جب تک وہ کاتب ہے. تو دیکھو دونوں ایک دوسرے کی نقیض ہیں، ایک میں کہا ضروری ہے، ایک میں کہا ضروری نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ تو کہتے ہیں وَنَقِيضُ الْمَشْرُوطَةِ الْعَامَّةِ الْحِينِيَّةُ الْمُمْكِنَةُ، مشروطہ عامہ کی نقیض جو ہے وہ حینیہ ممکنہ ہے. وَنَقِيضُ الْعُرْفِيَّةِ الْعَامَّةِ الْحِينِيَّةُ الْمُطْلَقَةُ، اور عرفیہ عامہ کی نقیض جو ہے وہ حینیہ مطلقہ ہے. عرفیہ عامہ کس کو کہتے تھے بھائی؟ ہاں عرفیہ عامہ وہ یہی مشروطہ عامہ تھا. مشروطہ عامہ میں البتہ بالضرورت کی قید ہے، اور اس میں عرفیہ عامہ میں بالدوام کی قید ہوگی. کون سی قید ہوگی؟ بالدوام کی. بالضرورت کی جگہ بالدوام لے آئیں تو مشروطہ عامہ سے کیا بن جائے گا؟ عرفیہ عامہ. یہی مثال مثلا کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا بالدوام، پہلے میں کیا تھا؟ مشروطہ عامہ میں کیا تھا؟ بالضرور. مشروطہ عامہ یہ تھا کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا بالضرورت. اب بالضرورت کی جگہ کیا لے آؤ؟ بالدوام لے آؤ. دیکھیے مشروطہ عامہ میں بالضرورت کی قید ہوتی ہے، بس اسی بالضرورت کو اٹھا کر اس کی جگہ بالدوام کی قید لگا دیں تو عرفیہ عامہ بن جائے گا بھائی. کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا بالدوام. بالدوام کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا بالدوام. تو یہ عرفیہ عامہ بن گیا بھائی، عرفیہ عامہ. اب انہوں نے کہا کہ عرفیہ عامہ کی نقیض جو ہے وہ حینیہ مطلقہ آئے گی. حینیہ مطلقہ بھائی، حینیہ مطلقہ لکھ لیجئے. حینیہ مطلقہ وہ قضیہ ہے حینیہ مطلقہ وہ قضیہ ہے حینیہ مطلقہ وہ قضیہ ہے جس میں بحسب الوصف جس میں بحسب الوصف
موضوع کے لیے محمول کا ثبوت یا موضوع سے محمول کی نفی کا حکم لگایا جائے تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں تاریخ مکمل ہوئی. بھائی کیا لکھا؟ حینیہ مطلقہ وہ قضیہ ہے جس میں بحسب الوصف موضوع کے لیے محمول کا ثبوت یا موضوع سے محمول کی نفی کا حکم لگایا جائے تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں. اور بحسب الوصف کا معنی تو آپ جان گئے بھائی. بحسب الوصف کا کیا معنی ہوتا ہے؟ جب تک ذات موضوع کے لیے وصف عنوانی ثابت ہے بھائی. مثلاً کل کاتب ضاحک. لکھیے بھائی مثال. کل کاتب ضاحک بالفعل. حين هو كاتب. کیا معنی ہوا؟ ہر کاتب وہ ہنسنے والا ہے تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں. حين هو كاتب جس وقت وہ کاتب ہے. اچھا تو دیکھیے بھائی یہ نقیض ہے عرفیہ عامہ کی بھائی. اور عرفیہ عامہ میں کیا ذکر ہوتا تھا؟ بحسب الوصف دوام ذکر ہوتا تھا. کیا ذکر ہوتا تھا؟ بحسب الوصف دوام ذکر ہوتا تھا کہ کل کاتب متحرک الاصابع بالدوامی ما داما کاتباً. تو اس میں دوام وصفی کا ثبوت ہوتا تھا اور اس میں دوام وصفی کی نفی ہے بھائی. تین زمانوں میں سے ایک زمانے کی بات کی تو دوام وصفی کی کیا ہوئی؟ نفی. دوام تو یہ تھا ہر ہر زمانے میں. اور حینیہ مطلقہ میں کیا بتلایا گیا؟ کل کاتب ضاحک بالفعل حین ہوا کاتب. بالفعل کا کیا معنی؟ تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں. تو عرفیہ عامہ میں دوام وصفی کا ثبوت ہوتا ہے اور حینیہ مطلقہ میں دوام ہوتا ہے یا تین زمانوں میں سے ایک زمانہ؟ تو اس کی دوام تو نہ ہوا تو اس میں دوام وصفی کی نفی ہوئی بھائی. عرفیہ عامہ میں دوام وصفی کا ثبوت ہوتا ہے اور اس میں دوام وصفی کی نفی ہوتی ہے تو یہ ایک دوسرے کی نقیض ہوئے بھائی. جی مثال لکھ لیں نقیض کی صورت میں بھائی. عرفیہ عامہ کل کاتب متحرک الاصابع. ما دام کاتباً بالدوامی. لکھ لیا. کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا بالدوام. اب اس کی ذرا نقیض بتائیں مجھے کیسے بنے گی بھائی. حینیہ مطلقہ بنانا ہے. کل کاتب کی جگہ کیا لائیں گے؟ بعض الکاتب. اور اس پہلے میں ایجاب ہے یا سلب؟ ایجاب. تو آپ کیا لے کر آئیں گے؟ سلب. تو کیا کہیں گے؟
بعض الکاتبی لیس بمتحرک الاصابع اور بحسب الوصف ہوتا ہے اس میں, تو وصف کے ساتھ ذکر کریں گے, حین ہوا کاتب اور اس میں کیا تھا بالدوام کی قید تھی, تو اس میں تین زمانوں میں سے ایک زمانے کی قید ہوگی, کیا کہیں گے یہاں پر بالفعل, جی بالفعل لکھیے اس کی یہ نقیص لکھ لیجئے, بعض الکاتب لیس بمتحرک الاصابع, بعض الکاتب لیس بمتحرک الاصابع حین ہوا کاتب, حین ہوا کاتب بالفعل, بالفعل لکھ لیا بھائی. یہ دیکھیے عرفیہ عامہ کی نقیص حینیہ مطلقہ تیار ہو گئی بھائی. واہ اب دیکھیے کتاب پر کہتے ہیں ونقیص العرفیت العامت الحینیت المطلقہ, تو اور عرفیہ عامہ کی نقیص جو ہے وہ حینیہ مطلقہ ہے. وہذا فی البصائط الموجہتی, فی البصائط الموجہتی اور یہ بصائط موجہہ میں ہے, یہ تو بصائط موجہہ کا بیان تھا اس میں یہ نقیضیں تھیں, یعنی ضروریہ مطلقہ کی کیا نقیض انہوں نے بتلائی تھی ممکنہ عامہ, دائمہ مطلقہ کی نقیض کیا بنائی تھی مطلقہ عامہ, اور مشروطہ عامہ کی نقیض کیا ہے حینیہ ممکنہ, اور عرفیہ عامہ کی نقیض کیا ہے حینیہ مطلقہ. اچھا بھائی بھائی بصائط کل کتنے پڑھے تھے آپ نے؟ بصائط بصائط آٹھ بصائط تھے اور سات کتنے تھے مرکبات تھے, تو وہ آٹھ بصائط میں سے دیکھیے بھائی ضروریہ مطلقہ بھی آ گیا, ممکنہ عامہ بھی آ گیا, دائمہ مطلقہ بھی آ گیا, مطلقہ عامہ بھی آ گیا, مشروطہ عامہ بھی آ گیا, عرفیہ عامہ بھی آ گیا, چھ آ گئے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ چھ وہ پرانے آئے ہیں اور حینیہ ممکنہ اور حینیہ مطلقہ یہ دو نئے آئے, تو ان آٹھ میں سے چھ کو ذکر کر دیا نقیضوں کے اندر بھائی. وقتیہ مطلقہ اور منتشرہ مطلقہ کو اور ان کی نقیض کو ذکر نہیں کیا. کس کس کو؟ وقتیہ مطلقہ اور منتشرہ مطلقہ, ان کی نقیض کو ذکر نہیں کیا. وجہ اس کی یہ کہ آگے عکسوں اور قیاس کی بحث آ رہی ہے. کس کی؟ عکسوں کی بحث ہے اور قیاس کی بحث ہے. چونکہ اس بحث سے ان کے اور ان کی نقیضوں کا تعلق نہیں ہے اس لیے اس کو ذکر نہیں کیا. آگے قیاس اور عکسوں کی بحث آ رہی ہے تو وقتیہ مطلقہ اور منتشرہ مطلقہ کی نقیضوں کا چونکہ اس سے کوئی تعلق نہیں ہے تو لہذا ضرورت محسوس نہیں کی ان کی. جب ضرورت نہیں ہے تو اس لیے ان کو یہاں پر ذکر بھی نہیں کیا. اور نیز اس وجہ سے کہ بعض صورتوں میں وقتیہ مطلقہ اور منتشرہ مطلقہ کی نقیض درست نہیں رہتی بھائی, بعض صورتوں میں ان کی نقیض درست ہی نہیں رہتی, تو اس وجہ سے ان کو ذکر نہیں کیا. تفصیل بڑی کتابوں میں آ جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَهَذَا فِي الْبَصَائِطِ الْمُوَجَّهَةِ, یہ تو بصائط موجہ میں ہے. وَنَقَائِضُ الْمُرَكَّبَاتِ, چلیے باقی پھر کل پڑھ لیں گے بھائی. خلاصہ بحث کیا ہوا کہ مشروطہ عامہ کی نقیض کیا آئے گی؟ حینیہ ممکنہ. اور مشروطہ عامہ کی نقیض حینیہ ممکنہ کیوں ہے؟ کیونکہ مشروطہ عامہ میں بحسب الوصف ضرورت کا ثبوت ہوتا ہے. یہ بات یاد رکھنا, سمجھ میں آئی بات؟ بحسب الوصف ضرورت کا ثبوت ہوتا ہے مشروطہ عامہ میں, اور حینیہ ممکنہ میں بحسب الوصف ضرورت کا سلب ہوتا ہے یا ضرورت کی نفی ہوتی ہے, جبکہ حینیہ مطلقہ وہ نقیض ہے کس کی؟ عرفیہ عامہ کی, اور عرفیہ عامہ میں کس کس کا ثبوت ہوتا ہے؟
دوام وصفی کا ثبوت ہوتا ہے. کس کا؟ عرفیہ عامہ میں دوام وصفی کا ثبوت ہوتا ہے، جبکہ حینیہ مطلقہ میں دوام وصفی کا سلب ہوتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.